बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। आज कल फिर बड़े ज़ोर व शोर से जो हमारे तलीमी अदारे हैं वहाँ पर एक सिलसिला जारी है जो नज़र पाकिस्तान और जो पाकिस्तान की असास है यानी हमारा दीन इस्लाम, उस हवाले से नफ़रत के बीज बो रहा है। ये सिलसिला तो क़याम पाकिस्तान के बाद भी फौरी शुरू हो गया था, लेकिन अब इसके मज़ीद जो असरात हैं और चीज़ें हैं वो हमें नज़र आ रही हैं, और जो ये नफ़रत के बीज हैं वो दानिशवरी के नाम पर हमारी नौजवान नस्ल में बोए जा रहे हैं। और उससे बढ़कर बात ये है कि वो दानिश्वर जो नज़रिए पाकिस्तान की बात करते हैं, पाकिस्तान के जो असास हैं उसकी बात करते हैं, और ख़ास तौर पर जिनका ग़ज़वतुल हिंद के हवाले से कामिल यकीन है और ख़ित्ते की जियो पोलिटिकल सूरत हाल के हवाले से काफ़ी ज़्यादा आगाह हैं, वो इन यूनिवर्सिटीज़ में बिल्कुल बैन हैं। ख़ास तौर पर अगर प्राइवेट जामियात की बात की जाए, जो नज़रिया पाकिस्तान के हवाले से या ग़ज़वतुल हिंद के हवाले से मैंने बात की है, तो एक बड़े प्रोमिनेंट दानिश्वर हैं, तज़कियाकार हैं, टॉक शो होस्ट भी करते हैं, वो हैं औलिया मकबूल जान। औलिया मकबूल जान उन चंद दानिश्वरों में हैं जो सिर्फ़ नज़रिया पाकिस्तान की बात करते हैं, दीन इस्लाम की बात करते हैं और ग़ज़वतुल हिंद की बात करते हैं। अदरवाइज़ मीडिया में जितने भी एंकर्स या दानिश्वर बैठे होते हैं वो कुछ ना कुछ एंटी स्टेट एलिमेंट को ही बयान करते हैं। उससे बढ़कर ये कि वो कौम को मायूस करने की बातें करते हैं, जबकि औलिया मकबूल जान उन दानिश्वरों में हैं कि जो एक जज्बे के तहत कौम को मोटिवेट भी करते हैं। तो औलिया मकबूल जान कुछ प्राइवेट जामियात में बैन है। रिसेंटली उन्होंने अपना एक कॉलम लिखा है, तो मैंने ये समझा कि आपके साथ इस कॉलम में जो हक़ाइक़ बताए हैं औलिया मकबूल जान ने, वो आपके साथ डिस्कस किए जाएं कि किस तरह जो दानिश्वर पाकिस्तान के हवाले से बात करते हैं और नज़रिया पाकिस्तान की असास पर पहरा देते हैं, उनकी किस तरह किरदार कुशी की जाती है और कैसे पाबंदियाँ लगाई जाती हैं। उनके कॉलम का उन्वान है लाहौर की सेकुलर प्राइवेट यूनिवर्सिटियाँ और पाकिस्तान। एक ख़ास इवेंट का इन्होंने हवाला दिया है कि जो बांग्लादेश टूटा तो उसमें इंडिया का बहुत बड़ा हाथ था। तो रिसेंटली 25 मार्च के हवाले से बांग्लादेश के जिस सेकुलर तबका है उन्होंने इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को बांग्लादेश बुलाया ताकि वो वहाँ पर फिर सीना चौड़ा करके पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात करें। लेकिन एक नई चीज़ वहाँ बांग्लादेश में देखने को मिली, और वो ये था कि जब मोदी वहाँ पर आया तो एक ख़ास इस्लाम पसंद तबके ने वहाँ पर कलमा हक़ बुलंद किया, एहतजाज किया, गो कि उन पर पथराव भी हुआ, और एक नई चीज़ सामने आई और वो थी ग़ज़वतुल हिंद के नारे। वहाँ पर ग़ज़वतुल हिंद के जो नारे हैं वो बुलंद हुए। एक तरफ तो इस सिलसिले को देखकर जब ये नारे बुलंद हुए तो इंडिया में मातम बरपा था, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान की एक प्राइवेट बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है लाहौर में, वहाँ पर भी मातम बरपा हो गया। औलिया मकबूल जान साहब ने अपने कॉलम में उस यूनिवर्सिटी का जिक्र तो नहीं किया, तो वो यूनिवर्सिटी है लम्ज़ यूनिवर्सिटी। तो वहाँ पर भी 25 मार्च को एक कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया जाना था जो बाद में मनसूख हो गई। और सबसे तो वहाँ पर भी 25 मार्च को एक कॉन्फ्रेंस रखी गई जो बाद में प्रेशर आया तो मनसूख हो गई। जो उस कॉन्फ्रेंस के मौजू थे वो यकीनन एंटी पाकिस्तान थे, एंटी स्टेट थे, एंटी इस्लाम थे। तो औलिया मकबूल जान साहब ने उस हवाले से ज़िक्र किया है कि कैसी हमारी जामियात को इस्तेमाल किया जाता है और जो असातिज़ा हैं उन्हें भर्ती किया जाता है अपने मखसूस एजेंडे के तहत। फिर ये असातिज़ा जो तलबा हैं, जो हमारी नौजवान नस्ल है, उनमें नफ़रत के बीज बोते हैं और जानबूझकर जो सेमिनार्स या कॉन्फ्रेंसेस वगैरह करवाई जाती हैं वो एंटी पाकिस्तान रिलेटेड ही मौज़ूआत उसमें रखे जाते हैं। औलिया मकबूल जान साहब ने इसमें हामिद मीर के वालिद वारिस मीर का भी हवाला दिया है कि जब बांग्लादेश में अलहदगी की तहरीक उठी तो ये जामिया पंजाब में थे वारिस मीर, और एक वफ़द के साथ वहाँ पर चले गए। और बाद में उन्होंने औलिया मकबूल जान साहब ने कहा कि जब वहाँ से वापस आए और जो इन्होंने कॉलम लिखे उससे यही लग रहा था कि शायद हम उनके हकूक़ सलब कर रहे हैं और बंगालियों को हमसे नफ़रत है और जो उनका चाहिए गई। लेकिन उसका ड्राफ्ट सीन है 25 मार्च 2000
21 کو دیکھنے میں آیا کہ جب ایک پھر وہاں پر تحریک اٹھی اور مودی آیا تو ایک طبقے نے، اسلام پسند طبقے نے وہاں پر غزوۃ الہند کے نعرے لگائے۔ اولیاء مقبول جان صاحب اس کالم میں بہت ساری چیزیں شاید انہوں نے مناسب سمجھا کہ کیا نام لینے ہیں، لیکن کچھ چیزوں کا ہمیں بھی پتہ ہے۔ ایک اور چیز انہوں نے اس کالم میں ذکر کی ہے اور وہ فیض احمد فیض کے حوالے سے ہے۔ اولیاء مقبول جان صاحب نے یہ لکھا ہے کہ تقریباً 2 سال پہلے 25 دسمبر کے حوالے سے لمز یونیورسٹی میں ایک تقریب منعقد ہونی تھی، تو کچھ طلبہ اولیاء مقبول جان صاحب کے پاس آئے اور انہیں دعوت دی کہ 25 دسمبر کو آپ یہاں پر آئیں اور آپ طلبہ سے خطاب کریں۔ تو اس جو سیمینار ہے اس کے جو کمپیئر تھے، جو ہوسٹ تھے، وہ فیض احمد فیض کے نواسے تھے۔ ان کا نام اولیاء مقبول جان صاحب نے تو نہیں لکھا، لیکن ان کا نام ہے علی ہاشمی۔ آپ اکثر انہیں ٹی وی پر بھی دیکھتے ہیں، وہاں پر پڑھاتے ہیں۔ تو جب انہیں پتہ چلا کہ 25 دسمبر کو جو کانفرنس ہے، جو سیمینار ہے، اس میں اولیاء مقبول جان صاحب آ رہے ہیں، تو انہوں نے کمپیئرنگ کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ فیض احمد فیض کے نواسے کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب انہیں پتہ چلا کہ اولیاء مقبول جان نے آنا ہے تو انہوں نے کمپیئرنگ کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ ہے وہ نفرت کہ آپ وہ چاہتے ہیں صرف ایک طرف کا نقطۂ نظر بیان ہو، جو دوسری طرف کا نقطۂ نظر ہے وہ بیان نہ ہو، اور ایک سائٹ کی جو ہے وہ باتیں ہماری یوتھ تک، ہمارے طلبہ کے ذہنوں پر محسوس ایجنڈے کے تحت اتاری جائیں، اور جو پاکستان ریلیٹڈ مٹیریل ہے اس سے طلبہ کو دور رکھا جائے۔ اس لیے ان بڑی بڑی پرائیویٹ جامعات میں اولیاء مقبول جیسے دانشوروں کو نہیں بلایا جاتا، جو غزوۃ الہند کی بات کرتے ہیں، جو اسلام کی بات کرتے ہیں، جو پاکستان کے اساس نظریہ پاکستان کی بات کرتے ہیں۔ اولیاء مقبول جان صاحب نے اس میں ایک اور واقعہ اس کالم میں لکھا ہے کہ اس سے قبل بھی ایک پرائیویٹ یونیورسٹی میں انہیں بلایا گیا اور جان بوجھ کر ایسے سوال ان سے پوچھے گئے بنگلہ دیش کے حوالے سے، تو جس کا اولیاء مقبول جان صاحب نے جواب دیا، اور خاص طور پر بلوچستان ریلیٹڈ اولیاء مقبول جان سے سوال ہوئے کہ کسی طریقے اولیاء مقبول جان کو پھنسایا جائے، گھمایا جائے، لیکن اولیاء مقبول جان صاحب بلوچستان رہ چکے ہیں، ان کی جاب ریسیور سرونٹ تھے، تو وہاں پر انہوں نے کئی سال گزارے، وہاں کی جامعات دیکھی، وہاں کا ماحول دیکھا، اور یہ اس خطے کو بھی بڑی باریکی سے جانتے ہیں کہ کیسے انڈیا وہاں پر کچھ پریشر گروپ ڈیولپ کرتا ہے، پھر انہیں پیسے دیتا ہے اور اپنی مرضی کے کام کرواتا ہے۔ وہاں پر اینٹی پاکستان موومنٹ کس طرح انڈیا نے شروع کر رکھی ہے، یہ ایک ایک چیز کو بخوبی اولیاء مقبول جان صاحب ان چند ایک دانشوروں میں ہیں جو جانتے ہیں، جو بلوچستان کی گراؤنڈ ریالٹیز جانتے ہیں۔ اور یہی اولیاء مقبول نے لکھا ہے کہ جب انہوں نے وہ جواب دیے تو بعد میں اس مخصوص دانشوروں کے طبقے نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اب اولیاء مقبول جان جیسے دانشوروں کو تو کسی کانفرنس یا سیمینار میں نہیں بلانا، یہ تو الٹا ہمیں پڑ جاتے ہیں، جو ہم طلبہ کے ذہنوں میں اتارنا چاہتے ہیں یہ اس سے اینٹی بیانیہ لے کر چلتے ہیں، اور جو حقائق ہیں وہ بتاتے ہیں، اس سے ہمارا مقصد پورا نہیں ہوتا۔ ہمیں تو وہ نیم حکیم ٹائپ دانشور چاہیے جن کا بالکل سطحی علم ہے، جو حقائق سے باخبر نہیں ہیں، جنہوں نے تاریخ اتنی نہیں پڑھ رکھی، جو صرف ایک سیکولر طبقے کی اپروچ کو ہی آگے لے کر چلتے ہیں، جو مغرب کے دل دادا ہیں، مغرب کے لٹریچر کو پڑھتے ہیں اور مثالیں بھی مغرب کے ہیروز کی دیتے ہیں، اور جو اسلامی فتوحات ہیں، جو اسلام ہے، ایک پیس کا دین ہے، ایک امن کا دین ہے، اس حوالے سے بات نہیں کرتے، اور یہی سوچ کو پروان چڑھاتے ہیں کہ شاید اسلام تو تلوار کے ذریعے پھیلا ہے۔ اور لاسٹ میں اولیاء مقبول جان نے اس کالم میں پھر لکھا ہے کہ سیکولر لبرل دانشور خواہ ڈھاکہ یونیورسٹی کا ہو یا لاہور کی کسی جدید پرائیویٹ یونیورسٹی کا، اس کے اینٹی پاکستان بیانیے کو ڈھاکہ کی سڑکوں پر غزوۃ الہند کے نعروں نے دفن کر دیا۔ چاہے جو مرضی کرتے بنے، آپ دلوں سے یہ چیز نہیں نکال سکتے۔ مزہ تو تب ہے کہ آپ نے ایک سائڈ پر جو سیکولر دانشور ہیں وہ بٹھائے ہوں، اور ایک سائڈ پہ جو رائٹ ونگ کے دانشور ہیں جن میں اولیاء مقبول جان ہیں، انہیں بٹھایا اور پھر مذاکرہ کروایا جائے، اور پھر فیصلہ طلبہ سے کروایا جائے کہ کیا لیفٹ ونگ کا دانشور ٹھیک بات کر رہا ہے یا رائٹ ونگ کا، اور کس کی بات میں وزن ہے۔ مزہ تو تب ہے یہ کہ اب بات ہوئی کہ ایک خاص مخصوص سیکولر ٹائپ طبقے کو بٹھا لیا
اور اپنی مرضی کا لیکچر دلوا لیا، اور کانفرنسوں کے موضوعات بھی اس طرح کے رکھ سکے۔ کچھ کانفرنسوں یا سیمینارز میں ہم بھی جاتے ہیں تو وہاں ہم بھی نے بھی یہ فیل کیا ہے کہ بس ایک نقطۂ نظر خاص مخصوص گروپ کو ہی بلایا جاتا ہے، کوئی اس طرح کا مذاکرہ نہیں کروایا جاتا کہ جہاں دو پائے کے دانشور آمنے سامنے، دو مختلف سوچیں رکھنے والے بیٹھے ہوں اور وہ طلباء کو گائیڈ کریں۔ تو ہماری پرائیویٹ یونیورسٹیز کے بعد چونکہ فنڈ بہت زیادہ ہوتا ہے تو وہ ہر سال جو پاکستان کے ڈیز ہیں، جس طرح 6 ستمبر ہے، 23 مارچ ہے، 14 اگست ہے، تو کچھ نہ کچھ اپنی یونیورسٹیز میں ایک خاص ایجنڈے کے تحت اس طرح کا زہر اگلتے رہتے ہیں اور نفرت کے بیج بوتے رہتے ہیں، لیکن ہو کر وہی رہتا ہے جو بنگلہ دیش میں ہوا جب مودی آیا اور وہاں پر غزوہ ہند کے نعرے لگے اور سارا بیانیہ دفن ہو گیا۔ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔